کیا ہو تیرے غرور کا، کیا ہو، کیا ہو تیرے غرور کا اگر میں تجھے پکارنا ہی چھوڑ دوں۔ یہ کسی نے بڑی اچھی لائنز لکھی ہوئی تھیں۔ اگر کوئی آپ کو رسپیکٹ دیتا ہے نا تو عزت کروائیں۔ ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ شخص آپ سے اتنا تنگ ہو جائے کہ وہ آپ کو آواز دینے چھوڑ دے۔ اور دیکھیں، اگر آپ کو لگتا ہے نا کہ کوئی شخص کبھی کچھ نہیں کر سکتا زندگی میں، تو زندگی بدلنا اللہ کا کام ہے، وہ انسانوں کی زندگی بدلتا ہے۔ انسان کبھی بھی اپنی زندگی خود نہیں بدل سکتا۔ اگر کوئی آپ کی نظر میں نہیں کامیاب تو وہ کب کامیاب ہو جائے آپ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو کامیاب کرتا ہے جو کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے، جن کی کوئی توقع نہیں ہوتی، لیکن ان کے لیے بھی راستہ نکل آتا ہے، راستہ نکل آتا ہے۔ شکریہ۔